बाबू शाम रामनगर की जानिब से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। चाहे तो एहतराम में चौदह खड़े रहे के दर पर फरिश्ते पड़े रहे बस मुमकिनात में ये इसी का मकाम है इसकी बहू बतूल है बेटा इमाम है یہ کس کے کفر کا اعلان ہو گیا یقیناً تمہاری عقل کو ہزیان ہو گیا یقیناً تمہاری عقل کو ہزیان ہو گیا جس نے نبی کو پالا وہ کافر ہے آج تک عجیب بات ہے اور قاتل حسین تمہاری نظر میں مسلمان ہو گیا اور مسلمان
گیا صرف سوچنے کی بات ہے آج تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے دو اور چار کا زمانہ ہے آج کوئی یہ نہیں جھوٹ بول سکتا کہ دو اور دو پانچ ہوتے ہیں نہیں میاں دو اور دو چار ہی ہوتے ہیں سوشل میڈیا ہے اس کا استعمال اچھا بھی ہوتا ہے برا بھی ہوتا ہے دنیا میں آج ایسے بک بک بھی موجود ہیں جو نعوذ باللہ یزید کو رضی اللہ بھی کہہ رہے ہیں عجیب بات ہے لہذا یہ اس ذات کی شان ہے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کر کر آپ اور ہمارے لیے جنہیں محفوظ رکھا حضرت ابو طالب وہ ہیں اور حضرت ابو طالب سے جو بغض ہے اس کی وجہ سوائے اس کے کچھ نہیں ہے کہ وہ حضرت علی کے باپ ہیں بس اور کچھ نہیں انشاءاللہ میں اشاروں میں بھی آپ کو کچھ ایسے ہی پیش کرنا چاہوں گا جس میں دلیل کے ساتھ بات پیش ہو سکے حقیقت کا اگر افسانہ بن جائے تو کیا کیجئے اپنے مولا پہ دلو اپنے مولا پہ دلو جان سے قربان ہوں میں اپنے مولا پہ دلو قربان ہوں میں علی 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 میں کروں گا برا لگے تو لگے علی علی میں کروں گا برا لگے تو لگے جائے برا لگے تو لگے وہ زمانہ بھارے
یہ طریقہ برا لگے تو لگے کوشش تو بہت کی گئی ہر دور میں لیکن کوشش تو بہت کی گئی ہر دور میں لیکن قطرے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا قطرے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا حیدر کو سمجھ پائے بھلا کیسے یہ دنیا
भी शेर पढ़ रहा हूं यकीन के साथ और लगे तो पूछ सकता है कोई मुझसे भी स्टेज पे आके कहां से शेर है वैसे तो पूछेगा नहीं कोई क्योंकि जिसको भी अगर इस बारे में पता है तो वो उसको पता है कि ये जो कह रहा है सच कह रहा है दलील देख ले या शेर सुन ले क्या बताऊं रब से क्या रिश्ता अबू तालिब का है मौलूद काबा जो है बेटा अबू तालिब का है मौलूद काबा जो है فراؤن کی بیوی کا نام کیا ہے انہوں نے مجھے جواب دیا کہ حضرت آسیہ حضرت آسیہ تو میں نے کہا حضور فراؤن اس ملاؤن کی بیوی اس کو آپ حضرت کہہ رہے ہیں حضرت آسیہ تو انہوں نے کہا صاحب میں نہیں کہہ رہا قرآن میں اللہ نے مومن کہا ہے فراؤن کی بیوی کو تو میں نے کہا مومن کیوں کہا ہے انہوں نے تو انہوں نے مجھے وجہ بتائی قرآن کے حوالے سے کہ اس لیے کہا ہے کیونکہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی ہے فرعون کی بیوی حضرت آسیہ نے کس کی پرورش کی ہے موسیٰ علیہ السلام تو وہ کس بنا پر مومن ہے کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی ہے میں نے پھر سوال کیا میں نے کہا صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ پرورش اس بچے کی ہے جو ندی میں بہتا ہوا آ رہا تھا یا موسیٰ علیہ السلام کی ہے انہوں نے کہا ایک ہی بات ہے وہ جو ندی میں بہتا ہوا آ رہا تھا وہ موسیٰ علیہ السلام تھے نہیں میں نے کہا میں پھر پوچھ رہا ہوں اس بچے کی پرورش کی ہے یا موسیٰ علیہ السلام کی تو ایک شخصیت اور پاس بیٹھی تھی وہ ان کے سمجھ میں آ گئی وہ انہوں نے فوراً کہا کہ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا حضرت آسیہ کو یہ پتا تھا کہ یہ نبی ہے کہ نہیں تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ انہیں نہیں پتا تھا کہ یہ نبی ہے تو انہیں پتا بھی نہیں تھا اور پرورش پر وہ مومن ہو گئی ہیں اللہ فرما رہا یہ اللہ کا نظام ہے تو میں نے ان سے پوچھا کہ حضرت ابو طالب کو یہ پتا تھا کہ نہیں پتا تھا کہ یہ کون ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پتا ہی تھا نا جب تو حفاظت کی ہے تمام دشمنان سے تمام مشرکان مکہ سے کفار مکہ سے حفاظت کی ہے حضرت ابو طالب نے نور حق جس میں پلا وہ گھر ابو طالب کا ہے 12 امام ایک پیغمبر یہ ابو طالب کا ہے اور دلیل کے ساتھ بدر سے لے کے کربلا تک جا کے تم خود دیکھ لو بدر سے لے کے کربلا تک جا کے تم خود دیکھ لو خون جتنا بھی بہا ہے سب ابو طالب کا ہے خون جتنا بہا ہے مولا کا نام تک
بولتا قرآن ہے ابو طالب ابو طالب
کیا سین شیر یاد آیا رسول پاک سے پوچھو ہے کیا ابو طالب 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 علی سے پہلے ہے مشکل کشا ابو طالب علی سے پہلے ہے مشکل کشا ابو طالب مطلب ہے یا ابو طالب ابو طالب صرف ایک شخصیت کا نام نہیں ہے ابو طالب نام ہے کردار کا علی سے پہلے ہے مشکل کشا نام ہے کردار کیوں شجاعتوں کے قبیلے میں سب کے نام نہ پوچھ شجاعتوں کے قبیلے میں سب کے نام نہ پوچھ شجاعتوں کے قبیلے میں سب کے نام نہ پوچھ جو تیر کھا کے ہسا وہ بھی تھا ابو طالب ابو طالب میر شہر ہے میں جانتا ہوں میر ستنا کٹنی ریوا جبلپور اور اس کے آس پاس یہاں سے وہاں ناگپور تک بھی اور میں کہاں تک بتاؤں یہ سب میلاد نبی منانے کے قائل ہیں تو دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو میلاد سے جن کا واسطہ نہیں ہے لیکن کم سے کم میر ایک ایسی جگہ ہے کٹنی ستنا ریوا اور اس طرح جتنے بھی میں نے نام لیے سب میلاد مناتے ہیں لیکن یہ میلاد اس کائنات میں سب سے پہلے کس نے منائی ہے مناتے تو سب ہیں لیکن پتہ نہیں ہے کہ سنت کس کی ہے حق کا پیغام سنایا ہے ابو طالب نے حق کا پیغام سنایا ہے ابو ابو طالب نے پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے پہلا میلاد منایا ہے اپنے بچوں کو سنایا ہے ابو طالب
سنایا ہے ابو طالب نے رتبہ پہچان مسلمان
ابو طالب کا مدينة ان کا کربلا ان کی مدينة ان کا مدينة ان کا ہے تعرف بہت آسان ابو طالب کا تصور بھی کرنا ہے ان لمحات کو جو شعر ہے کہ دنیا سے پردہ کرنے کا دن ہے حضرت ابو طالب کا آپ آج دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں اور اپنے بیٹے حضرت مولا علی علیہ السلام سے کیا وصیت کر رہے ہیں یہ اس کو آپ کو فیل بھی کرنا ہے شعر کو اس کو محسوس کرنا ہے اور سننا بھی ہے اہل محفل سے توجہ حضرت ابو طالب کہہ رہے ہیں مولا علی سے کیا کہہ رہے ہیں جس طرح میں نے جس طرح میں نے ہے کی ہے پیش نصرت کرنا اے علی میرے محمد کی حفاظت کرنا جاتے ہے یہ پیغام ابو طالب جس کے بیٹے کو لوگوں نے اللہ کہا جس
ये तो वो शान है जो हमने हमारे बड़ों से सुनी थी वो आपके सामने पेश कर दी लेकिन अब वो शान आ रही है कि खुद अबू तालिब बता रहे हैं कि मैं क्या हूं जनाब अबू तालिब खुद फरमा रहे हैं कि मैं क्या हूं क्या कहते हैं वो मैं हूं अबू तालिब मेरी पहचान यही है मैं हूं अबू तालिब मेरी पहचान यही है कहते हो नबूवत जिसे गोदी में पली है कहते हो नबूवत जिसे गोदी में पली है घर में मेरे पैदा हुआ पैगंबर अकबर घर में मेरे पैदा हुआ पैगंबर अकबर बेटे की विलादत मेरे काबे में हुई है बेटे की विलादत मेरे काबे में हुई है बेटे की विलादत جو مالک جنت ہے بہو مجھ کو ملی ہے جو مالک جنت ہے بہو مجھ کو ملی ہے جو مالک جنت ہے بہو مجھ کو ملی ہے جو مالک جنت ہے بہو مجھ کو ملی ہے جو مالک جنت ہے بہو مجھ کو ملی ہے جو مالک جنت ہے بہو مجھ کو ملی ہے جو مالک جنت ہے بہو مجھ کو ملی ہے قرآن میں موجود میرے نام کا پارا پالا ہے نبوت کو سنا کب یہ ملی ہے پالا ہے نبوت کو سنا کب یہ ملی ہے اے خالق قرآن تیرے قرآن کی آیت اے خالق قرآن تیرے قرآن کی آیت اتری بھی نہیں تھی وہ مگر میں نے پڑھی ہے اتری بھی نہیں تھی وہ مگر میں نے پڑھی ہے اتری بھی نہیں تھی وہ مگر جو ہم بھی نہ ہوتے تو یہ کعبہ بھی نہ ہوتا جو ہم بھی نہ ہوتے تو یہ کعبہ بھی نہ ہوتا جتنے لوگ نمازی ہیں مولا آپ کی نمازوں کو قبول فرمائے اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو جب آپ قاعدے میں بیٹھتے ہیں نماز میں تو آپ پڑھتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات اس کو پورا آپ جب پڑھ لیتے ہیں اس کے بعد پھر آپ پڑھتے ہیں درود ابراہیم درود ابراہیم کا ترجمہ کیا ہے اے اللہ رحمت نازل فرما حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اولاد پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جس طرح تو نے رحمت نازل فرمائی ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی اولاد پر تو حضرت ابو طالب کس کی اولاد ہے حضرت ابراہیم کی اولاد ہے نا وہی بلڈ ہے نا یہ تو نماز میں تو آپ درود بھیج رہا ان کے اوپر اور پھر ان کے ایمان پہ شک بھی کرتے ہو تو پھر کیسے نماز ہو جائے گی ہے نا صاحب مجھے کیا شعر یاد آ گیا اس شعر پہ مجھے یہ دلیل پیش کرنی پڑی آہا وہ فرما رہا ہے حضرت ابو طالب جو ہم بھی نہ ہوتے تو یہ کعبہ بھی نہ ہوتا کیوں باقی کعبے کی حقیقت سب کو پتا ہے جو ہم بھی نہ ہوتے تو یہ کعبہ بھی نہ ہوتا جو ہم بھی نہ ہوتے تو یہ کعبہ بھی نہ ہوتا کعبے کی یہ بنیاد میرے جد نے رکھی ہے کعبے کی یہ بنیاد میرے جد نے رکھی ہے وہ میرے جد نے رکھی ہے کعبے کی یہ بنیاد میرے جد نے رکھی ہے کعبے کی یہ بنیاد وہ میرے جد نے رکھی ہے کیا عجیب بات ہے کہ کعبے کو بنانے والے بھی ابو طالب کے گھر کے اور کعبے کو بچانے والے بھی ابو طالب کے گھر کے یہ ہے شان ابو طالب کی آخری امام کے حوالے سے شعر نظر کر رہا ہوں حضرت امام مہدی حضرت ابو طالب کہہ رہے ہیں فتوے تو لگاتے ہو مگر یاد یہ رکھنا فتوے تو لگاتے ہو مگر یاد یہ رکھنا پردے سے ایک اولاد میری دیکھ رہی ہے کہہ رہی ہے ابو طالب کے گھرانے کہوں میں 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 ابو طالب کے جن کے بیٹے ہیں علی
اور فرمائش کس کی تھی؟ حضور غریب نواز کے خدام تشریف لائے ہوئے تھے فرید میاں صاحب، آپ واقف ہیں، فرید میاں صاحب کی فرمائش تھی. اب میں پڑھ رہا تھا مگر یہ بہت پرانی بات ہے، تو اس محفل میں بہت سارے صوفی بیٹھے تھے. آپ یقین کریے گا، یعنی اتنا جو میں پڑھ چکا ہوں یہاں تک آ چکا تھا، مگر وہ سب اپنے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے اور وہ یہ آپس میں تذکرے کر رہے تھے کہ یار یہ کس کی شان میں کلام پڑھ رہے ہیں. مطلب وہ صوفیوں کا یہ حال تھا کہ انہیں حضرت ابو طالب کا نام بھی نہیں پتا تھا. اب جب یہ شعر آیا کہ جن کے بیٹے ہیں علی، تو فرید میاں نے مجھے حکم دیا کہ لگے ذرا کھول کے سمجھا دو، یہ بہت سارے لوگ ایسے بیٹھے ہیں ان کے پلے ہی نہیں پڑ رہی ابھی تک کہ ہوا کیا ہے. تو پھر میں نے ذرا سا سمجھانے کی کوشش کی کس طریقے سے، ذرا دیکھیں یہاں سے وہاں تک چلتے ہیں. جن کے بیٹے ہیں تاج، جن کے بیٹے ہیں اشرفیہ کے ایک بہت بڑے بزرگ، مولا ان کے درجات بلند فرمائے، گل اشرف میاں، یہ خطہ ان سے واقف ہے، گل میاں سے، مولا ان کے درجات بلند فرمائے، بڑا مشہور شعر ہے. وہ فرماتے ہیں مسلک سمجھ میں آئے تو پھر کھل کے بات ہو. ہاں پھر کھل کے بات ہو، سمجھ میں تو آئے پہلے کہ تم ہو کیا. مسلک سمجھ میں آئے تو پھر کھل کے بات ہو. میاں ہم تو علی کے ساتھ ہیں، تم کس کے ساتھ ہو؟ اچھا تم جس کے بھی ساتھ ہو مولا تمہارا حشر اس کے ہی ساتھ کرے، ہماری دعا ہے. اور ہم علی کے ساتھ ہیں مولا، ہمارا حشر ان کے ساتھ کرے، بلکہ ان کے غلاموں کے ساتھ کرے، ہماری تو کامیابی اسی میں ہو جائے گی. ہماری تو کامیابی اسی میں کہ خواجہ صاحب اگر یہ کہہ دیں گے کہ یہ ہمارے ہو گیا کام. یہ بھی ابو طالب کی اولادیں سلطان الہند. دیکھیں جن کے بیٹے ہیں علی وہی ابو طالب ہیں، اس حقیقت سے جو واقف نہیں نادان ہوں میں. Yeah.
اور علی اے مکرم اسی اے مکرم اسی دربار کا دربان ہوں میں اے مکرم اسی اسی دربار کا دربان ہوں میں دربار کا دربان ہوں اسی دربار کا دربان اسی دربار کا آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے.